آج کا سوال سورہ التوبہ آیت نمبر 81 سے 89 کے درمیان ان لوگوں کو جواب میں کیا کہا گیا جن لوگوں نے گرمی کا بہانہ بنا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو نہیں مانا؟ آپشنز ہیں: اے، وہ سب کے سب ہلاک کر دیے جائیں گے، بی، انہیں مہلت دی گئی ٹھنڈی کے دنوں تک، سی، ان پر آسمان سے بادلوں کا عذاب برسایا جائے گا، ڈی، جہنم کی آگ اس سے کہیں زیادہ گرم ہے، کاش وہ سمجھتے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: اگر کوئی شخص اللہ سے عہد کرتا ہے کہ اگر اللہ نے اسے مال دیا تو ضرور اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا، پھر جب اللہ اسے مال دے دیتا ہے تب وہ شخص کنجوس بن کر پلٹ جاتا ہے، ایسے شخص کی کیا سزا سورہ التوبہ آیت نمبر 70 سے 80 کے درمیان دی گئی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، اللہ اس کے دل میں نفاق پیدا کر دیتا ہے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔